السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چال سنگت پڑے خوشی ہر میرا امید ہمیشہ کے سکت کل خوش بھی ہے. ہر کوئی لوگ لفا فیملی لفا علاقہ ہے کاروبار لہذا خوشحال بھی ہے. مہاراضی خان بلوچ سنگتیں وسط آپ کا کملو یک تو ویڈیو مجھ تک پرکنا دیب دیا بلا بلوچی زبان ہے لافا اور بالکل ماں یوٹیوب کا چینل سبسکرائب اپنا سرچ کو دا بلوچی زبان ہے گھر بار ایڈیا جو ہے کسی دہن لفا چن پیدا کھائے. ماں ہمیشہ یہ سوچا تھا کملو مجھ تک چنا کلے کار سانجا بھی برو میں بلوچانی بار یا میں بلوچ کے ہستن کے آنی دماغ خلافہ برو کار بار مینڈ سیٹ ٹیٹ بھی برو پچھے کہ آج کل شوگند گئے چائنا آج اب ترقی کدا ہر لوگ اندرا یک فیکٹری دی ہے ہر لوگ اندرا یک کار باری فیکٹری دی ہے ہر لوگ اندرا ہی گا یا کارخانہ جدی ہے آئی چک ضعیف آئی یا کل کار بار آکھن گیا کدر بزنس سے آخر جا کسائیں شیشے ناشکت تو منائے منائے ہوائی جہازا بری بحری جہازا اچھا منائے گاڑیاں منائے مشینریاں منائے پلانٹاں نٹائیں اتوار گیا اور جب تک میں ترقی ہمیشہ لاف ہے اگر میں سوچوں تو چیک میں خاص طور میں بلوچستان والا بلکہ پورے پاکستان لفا ہر چیز بلوچ نشتی ہیں ایران لفا نشتی ہیں دوویں ملکہ نشتی ہیں ہمیں بلوچی زبانہ میں اشکن ہوا ہمانی لفا کار باری آئیڈیا بعد نہ گھٹ اور اس تک کار باری آئیڈیا بالکل انگریزی لفا کھوڑے تر ملا اردو لفظ تر ملا پشتو ہے سندھی ہے سرائکی ہے پنجابی زبان لفظ تر ملا اور بلوچی زبان تر چن ملا اور میں یک دو سنگت استنام بروہی زبان لفاں کار بھی آئیڈیا دے گا سا یوٹیوب پٹھائے گا سا تو ہمیشہ ہستہ موشتشی سسٹم آخنا کسائیں کار بارا مزید ترقیات کار آمد شکت کسائیں کسائیں کار خنا جت میں گورا ہم نے کھوڑے کسائیں مشینری ماشاء اللہ شروع کوتوں وزیلا کا لفا اللہ شکور بالکل ہم منا ہے کہ آنی پروفٹ بھی گئے یا کسائیں کار بارے شروع کرنا مطلب جیسے کہ آ ہی تا جیسے کہ مثال کے طور پر بھتیسا مشین ہے میرا اچھا بھتیسا ٹائن اوخ میں طرح جو آئے مشین وی آئی پی مشین طرح ملی تقریباً 35 سے 40 ہزار اچھا ہمارا مشین آتا پیار روز شاید آتا ہی 2500 سے 2000 روپیہ سہ ہزار درخوی اور ہمارے لفا تھی سمجھ کے 1500 سے 2000 روپیہ پروفٹ لفا ہے ہم مشین تک ملا جائیں تقریباً 37 ہزار روپیہ مہینہ ہے ہمیں سب پیدا فائدہ. اور جیسے کہ آئس کریم مشین ہے کلفی آئس کریم کون والا ہم آئس کریم ہے تو ہمیشہ یہ سسٹم شروع کر جیسے کمائی مشین 1.5 لاکھ کا شکت تو 2.5 لاکھ 3 لاکھ تک ملا ہماری سسٹم شروع کر اور ہمیشہ قسنگ تھے خوشی اچھا شوق بھی گئے نہیں تو میرے کو منا فون کا مہینہ بنا دیا ڈسکرپشن دیا کھلا تو منا نمبر رنگا تھا میں نمبر پھولا کت کہ بھائی اتنا خوشی ہے چھ سسٹم لافا منا داخلی تاکہ آمردار برو سمجھ بھی برو آمردار رمائیں مطلب ہر کسی کے سنگتے میں کھا رکھنا بڑھائیں بلوچستان ہے دری علاقہ یہ ہر ہاں دی بھی امنا فون کت میں نمبر ڈسکرپشن دیا کلا نمبر امنا رنگا دا واٹس اپ نمبر دیں واٹس اپ لافا میسج آکت اور مائیں ہر وار کھل دیا کلا اور ہمیشہ یہ دو مہینے ملیں گے چھوٹے چھوٹے کاروبار جیسے شروع کرنا کوئی انڈا ہے شروع کرتا شوشک والا ہے ہمیشہ انڈا ہے گا دو در ٹن شوشک ہے ہماری لفتی منا پروفٹ بھی رہو اور منا ہے تو کار پر ہمیشہ نا کہ یہ دیکھیے مطلب شکا کشید جب شک درکتا جب یہ سمجھ لفات کہ نا کہ بابا شک منا نکھن گیا منا یہ معیار وغیرہ ہائف موی معیار والا سسٹم مطلب دلا بھڑکت دلا مدکت تو گڑ کار بار کھل بھی رہو
اور نی پچھے کہ ہنی ماں کے اسن ماں کوئی بھی کاروبار کو نہ کھنو ماں ہر کاروبار کھنو تو ناکام یارو چھے جارو گا ہمیں بھی جا پر کرو کہ میں کاروبار کھنو بالکل کھنو لیکن کاروبار فاش کا کھنو اور کاروبار لفا یاری دوست یار گا کاروبار لفا وزی سوسائٹی لفا سمجھ کے یار گا وزی ماں گروپ سنگتا کلا رہا ہمیں نے انہیں کاروبار کوئی بیچ نہ کاروبار ہمیں نام گوش جی مضبوط مطلب کھارا گت اور ٹھہٹیا سختی آؤں کھارا گت اور گراہکاں جوانیاں پیش بھی ہے اور اگر ہر چیز گراہک زیادہ بھی ہے ہر چیز سسٹم زیادہ بھی نا ہاں مزید دو کھارا زیادہ کرنا پڑو پچھے کہ نیمش ہمیشہ بس میں خلا پہ بھی سوچتا گیا میں ٹوکلا سمیا دو میں ٹوکا پچھے کہ بات سنگت اسی ٹاؤ ہمیشہ کے سنگت تمہاں کچھ تک محنت ہم پورے کر رکھنا اور پورا ٹھہ مار دیا کاروبار نہ ہر کاروبار کر دیا چاہے سبزی ریڑی خشک میں اچھا یہاں کوئی ہوٹل کھا رکھنا چاہے یہاں دومی کوئی دکاندار یا شاپ کیپر یا کوئی رکشہ بزن ہے ٹریکٹر ڈاکسے نے ڈالو گاڑی بزن ہے ٹرک کے جدھر گئے پورا وقت تھا پورا ٹائم آتا پدرا شکت تو شوائے دا جانا ہو جاتا کا اور ماں اچھے جانا کام بھی ماں کار رکھنا چنا اور ماں کم لو کار رکھنا سدھا ایک کلو دو کارا ماں شنی یار مت کو یا سائی کو یا مطلب کوئی بھی دومی کار ماں مائی جی کار بار ہم نے کھولنے کار چاہے لگی کار بار شروع محنت میں جن دے ماشاء اللہ تجربہ ہیں اکیس سال منا بھی گئے کاروبار رکھا اکیس سال آج بھی تو کاروبار رکھنا پڑے گا میں سنگتا پولا کو رکھنے ڈیرا بکٹی ہے پیر کو ہے سوئی والا ہوں المدینہ ٹریڈنگ کمپنی کی کام جن نام ہے دکان واسطے ماشاء اللہ بعد کمپنی نہیں سول میں نما بعد ڈسٹریبیوشن میں گرے امریکہ چکا کاروبار جو نیم وی سنگتا کھلا جاست گرا اور ہمیں شرندہ ان شاء اللہ مزید ویڈیو ڈرائنس کلپاں جو ہستا کرنا رہا کاروباری مائنڈ سیٹ کاروباری آئیڈیا جو ہیں فائدہ والا شیا سسٹم اور میں چینل آسس کے پر کنے گھنٹی بٹن دبائیں ملتی تاکہ ہمیشہ ہمیں فائدہ بھی رہو نا کہ نوکھے ہر گئے من کوئی بھی ویڈیو اٹھائیں نہ یوٹیوب لفا دیا ملا سب شکر شریف اور حال کر بھائی رادی خان آ کوئی ویڈیو اٹھائے تو جمدہ سمجھتا تو موجود سنگتا جاتا کہنا پاکستان زندہ باد اللہ حافظ